امیر المومنین. میرا نام سجاد رضا ہے، میں ڈپلوما کا ایسوسیشن کا طالب علم ہوں اور میرا ایک چھوٹا سا بزنس ہے. چند شعر میں حمد نعت کے حوالے سے کہوں گا. جناب سبت پروفیسر سبت جعفر صاحب نے جو مجھے لکھ کے دی ہے. ہے جو نہیں ملتی سوغات مدینے میں، ہے جو نہیں ملتی سوغات مدینے میں، حسنین کے بٹتے ہیں صدقات مدینے میں، حسنین کے بٹتے ہیں صدقات مدینے میں. کیوں خواہش جنت میں سرکار کا در کیوں خواہش جنت میں سرکار کا در چھوڑے. موجود ہے جنت کی نعمات مدینے میں، موجود ہے جنت کی نعمات مدینے میں. اس نور مجسم کی تو بات نرالی ہے، اس نور مجسم کی تو بات نرالی ہے. انوار کی ہوتی ہے برسات مدینے میں، انوار کی ہوتی ہے برسات مدینے میں. گھر اپنا وطن اپنا، اپنا ہی محلہ ہے. گھر اپنا وطن اپنا، اپنا ہی محلہ ہے. محسوس یہ کرتے ہیں سادات مدینے میں، محسوس کرتے ہیں سادات نئے مدینے میں. کیا ہے جو نہیں ملتی سوغات مدینے.